Rahim, dear audience, you are watching my YouTube channel. Today my topic is how to deal with your failures. Very important topic related to your practical life. जब मैं इस टॉपिक को लिखने के लिए बैठा या जब मैंने इस टॉपिक पर सोचना शुरू किया तो मैंने देखा कि अक्सर लोग इसलिए अपने काम को छोड़ देते हैं कि वो कंटिन्यूसली फेलियर्स पाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसके लिए इसको इम्प्रूव करने के कुछ ट्रिक्स मौजूद हैं। इसको अगर हम चाहें तो हम जो है वो इसमें कुछ जिद्दत लाकर, कुछ बेहतरी लाकर हम इसको बेहतर कर सकते हैं। जैसे मैं आपको फर्स्ट टिप देता हूँ कि एम्ब्रेस योर इमोशंस। एम्ब्रेस योर इमोशंस। असल तो इंसान के इमोशंस हैं, एहसासात हैं, इंसान की फीलिंग्स हैं, इंसान की वर्किंग को करने का जो है वो तरीक़ाकार है। तो आप में अगर कभी पॉजिटिव इमोशंस हैं तो आप एक नहीं 10 दफ़ा फेल हों, आप दोबारा उस काम को करेंगे। कितने लोग आपने प्रैक्टिकल लाइफ में देखे होंगे, जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं वो स्टार्ट में जो है वो फेल होकर ही पास हुए हैं। फेल हुए बगैर पास होना ये पॉसिबल नहीं है, ये बहुत कम है। तो मैं इस असला में ये बात कहता हूँ कि आप जो है वो खुशी जो है वो अपने इमोशंस को इस चीज़ के लिए जो है वो यूज़ करें कि आप अपने गोल्स को हासिल कर सकें और फेलियर से निकल सकें। गम से, फियर से, फेलियर से जो है वो आप बाहर निकल सकें। मैं कहता हूँ कि अलाउइंग योर सेल्फ टू फील बैड इज़ मोटिवेटिंग। अगर आप अपने आप को आप ये समझते हैं कि आपके साथ बुरा हो गया है या आप जो है वो आप फेल हो गए हैं तो वो आपको बुरा लगा है, तो मैं समझता हूँ ये आपके लिए मोटिवेशन है, ये आपके जज्बे को उभारने के लिए है कि आप जो है वो एक सक्सेसफुल मैन हैं, अनलकीली आप फेल हो गए। इट कैन हेल्प योर वर्क हार्डर। जिस वक़्त आप जो है वो फेल होंगे तो आप अपना जो काम कर रहे हैं आप उसको मज़ीद मेहनत के साथ करेंगे। जब आप मेहनत के साथ करेंगे टू फाइंड बेटर सोल्यूशन तो आपको उसका रिज़ल्ट मिलेगा। सो दैट विल इम्प्रूव योर नेक्स्ट टाइम। तो नेक्स्ट टाइम जब आप फेलियर की तरफ नहीं जाएंगे बल्कि आप सक्सेसफुल लाइफ की तरफ जाएंगे। सो फेलियर्स को आप एक मोटिवेशनल स्टेप लें। मोटिवेशनल स्टेप्स के बाद आप जो है उसकी वजह से जिस वक़्त आप फेल होंगे तो उसकी वजह से आपने फिर जो है वो क्या करना है, आपने इस काम को मज़ीद मेहनत से करना है और फिर उसके बाद आपको सॉल्यूशन मिलेगा और जब आपको सॉल्यूशन मिलेगा तो आपका काम नेक्स्ट टाइम इम्प्रूवमेंट हो जाएगी। एक्नॉलेज इर्रेशनल बिलीव्स अबाउट फेलियर। एक और हमारे माशरे का बहुत ज़्यादा जो है वो एक बैड थिंकिंग ये है कि आई थिंक आई एम अ अनलकी पर्सन, दैट्स वाई आई फेल अगेन एंड अगेन। मैं समझता हूँ कि हम ये सोचते हैं कि शायद हम ही फेल हो रहे हैं। ऐसा नहीं है, आप में किसी किस्म की खामी नहीं है। आपने जो पॉजिटिविटीज़ होती हैं, जो है वो इन्वायरमेंट को अडॉप्ट करने के लिए जो कुछ साइकोलॉजीज़ हैं, कुछ आपकी नफ्सियात में ये चीज़ डाल दी गई है कि शायद आप कोई गलत इंसान हैं, गलत काम कर रहे हैं, गलत तरीके से कर रहे हैं जिसकी वजह से आप फेल होते हैं। नहीं, फेलियर ही, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि फेलियर ही जो है वो सक्सेसफुल होने के लिए एक जो है वो स्टेयर का काम देती है। तो ये जो इनएक्यूरेट आपके आइडियाज़ हैं, आपकी थिंकिंग है कि शायद ये मेरे साथ ही होता है, इसको आपने जो है वो अपनी ज़िंदगी से ख़त्म करना है। नंबर 3, डेवलप रियलिस्टिक थाट्स अबाउट फेलियर। फजूल में बताए गए और फजूल में सोचे हुए दिमाग का वैसे ही जो है वो एक माइंड का जो है वो नेगेटिविटी सोची गई है कि आप फेल हो रहे हैं। नहीं, आप अपने आप को पॉजिटिव सेंस में लेकर जाएं। अगर आप फेल हो जाते हैं तो आप अपने माइंड को ये चीज़ बताएं कि नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह ये जिस प्रॉब्लम की वजह से मैं फेल हूँ, आई कैन हैंडल दिस प्रॉब्लम इन फ्यूचर इंशाल्लाह फॉर सक्सेस। पहली चीज़ आपने अपने आप को ये बतानी है। फिर आपने अपने आप को इस चीज़ के लिए तैयार करना है कि आई कैन लर्न फ्राम माई फेलियर्स।
یہ جو فیلیئرز مجھے مل گئی ہیں، یہ جو ناکامیاں میری زندگی میں آ گئی ہیں، ان کو اب ختم کرنے کے لیے انہی سے میں سیکھوں گا. جب آپ انہی سے سیکھیں گے تو ایک وقت آئے گا کہ آپ کے فیلیئر آپ کی سکسیس میں تبدیل ہو جائے گا. اور یاد رکھیے گا، بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ فیلیئر از اے سائن دیٹ آئی ایم چیلنجنگ مائی سیلف ٹو ڈو سم تھنگ ڈیفیکلٹ. جب آپ فیل ہوتے ہیں تو فیل ہونا ہی آپ کو یہ چیز بتاتا ہے کہ یہ ایک تو میرے لیے چیلنج ہے، ایک تو میرے لیے یہ جو ہے وہ ایک جو ہے گول ہے، اس کو میں نے حاصل کرنا ہے، اور اس کے لیے پھر آپ جو ہے وہ بہت زیادہ محنت کرتے ہیں. تو تیسری چیز آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ ریئلسٹک تھاٹس، حقیقت سے قریب تر تھاٹس اپنی زندگی میں لے کر آئیں فیلئر کے متعلق. یہ نہیں ہے کہ آپ فیل ہو گئے تو آپ چپ ہو کر بیٹھ جائیں اور آپ ایک جو ہے وہ انسکسیسفل جو ہے وہ انٹرپرینیور ہے، انسکسیسفل جو ہے ورکر ہے یا کوئی بھی ہے، اس کی طرح آپ بس خاموش ہو کر بیٹھ جائیں. یہ کوئی جو ہے وہ چیز صحیح نہیں ہے. نیکسٹ پوائنٹ از ریسرچ فیمس فیلیئرز. آپ کے سامنے ہزارہ لوگ آپ کی اپنی سوسائٹی میں پائے جائیں گے جو کسی چیز پر کام کرتے ہیں تو فیل ہو جاتے ہیں، وہ ناکام ہو جاتے ہیں، تو وہ پھر اس چیز کو کرتے ہیں. ایڈیسن کی ایگزامپل لیں، ایک دفعہ ایکسپیریمنٹ کیا، دوسری دفعہ کیا، تیسری دفعہ کیا، چوتھی دفعہ کیا، نہیں کامیاب ہوا. آخر ایک دن ایسا آیا کہ وہ جو ہے وہ اپنے پرسکرائبڈ گول میں جو ہے وہ کامیاب ہو گیا. اسی طرح سے ہزارہ لوگ ایسے پائے جاتے ہیں جو کہ فیلئر کو جو ہے وہ اپرچونٹی کنسیڈ کرتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ جو فیلئر ہے یہی اللہ نے ہمارے لیے اپرچونٹی رکھی ہے. اب یہ میں فیل یا میں ناکام تب ہی ہوا ہوں کہ میرا آنے والا وقت میرے جو ہے وہ پاسٹ یا میرے پریزنٹ سے بہت اچھا ہوگا. تو آپ جو ہے وہ اپنے فیلیئرز کو دوسرے لوگوں کے فیلیئر سے کمپیئر کریں تو یقیناً آپ کا جو ہے وہ فیلیئر آپ کو کم فیل ہوگا اور لوگوں کے فیلیئرز آپ سے بہت زیادہ ہوں گے. تو جتنی زیادہ ہارڈ ورک کریں گے، جتنی زیادہ جو ہے وہ جتنا زیادہ آپ کسی چیز کو چیلنج کے طور پر لیں گے، جتنا زیادہ چیلنج کے طور پر لیں گے، اتنا زیادہ سکسیس آپ کے قریب آئے گی اور آپ کامیاب انسان بنیں گے. فیلیئر، یار اگر آپ فیل ہو گئے یا آپ کو ڈر ہے کہ میں ناکام ہو جاؤں گا، پہلی بات ہے یہ سوچنا ہی غلط ہے. ایک سکسیسفل انسان کے لیے، ایک کامیاب شخص کے لیے اس چیز کا سوچ لینا کہ میں ناکام ہو جاؤں گا تو یہ ایک بہت غلط چیز ہے. آپ ہمیشہ جو ہے وہ یہ سوچیں کہ میں انشاءاللہ اس اٹیمپٹ میں کامیاب ہو جاؤں گا. پھر اگر کوئی اس میں کمی رہ جاتی ہے، اگر آپ سوچتے ہیں کہ آپ اس لیول پر کامیاب نہیں ہوئے جو کہ آپ نے پلان کیا تھا، تو آپ اس کو مزید امپروو کرنے کے لیے پھر دوبارہ اٹیمپٹ کریں. لیکن آپ اپنے فیئر سے خود لڑیں. لوگوں کے ساتھ اپنی جو ناکامیاں ہیں وہ لوگوں کے ساتھ ڈسکس نہ کریں. لوگوں کو صرف اپنی کامیابیاں بتائیں. لوگوں کے ساتھ ناکامیاں ڈسکس کر کے اور زیادہ جو ہے وہ اپنے آپ کو مایوس یا ڈس اپوائنٹ نہ کریں، بلکہ آپ صرف جو ہے وہ خود اپنے نیگیٹو پوائنٹس کو ایک طرف کریں، ان نیگیٹو پوائنٹس پر پلان بنائیں، پلان بنا کر پھر اس کو جو ہے وہ سکسیسفلی اس پلان کو آگے لے کر چلیں. پھر آپ اپنے خوف کے ساتھ آپ کو خود لڑنا پڑے گا. آپ کے جو اندر ڈر ہے، مثلا میں ایگزامپل دیتا ہوں، ایک شخص گاڑی نہیں چلا سکتا تو پہلے دن جب وہ چلاتا ہے تو وہ ڈرتا ہے، لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے کہ وہ بہت اچھا ڈرائیور بن جاتا ہے. تو وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس نے یہ چیز جو ہے وہ اس نے یہ اپنے ذہن میں اس چیز کو جو ہے وہ کنفرم کر لیا ہوتا ہے کہ یہ جو خوف ہے مجھے کہ میرے ساتھ جو ہے ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، اس کو وہ خود ختم کرتا ہے. اسی طرح سے جتنی بھی ناکامیاں ہیں، جتنی بھی مشکلات ہیں، ڈیفیکلٹیز ہیں آپ کی زندگی میں، ان سے آپ نے خود جو ہے وہ ان سے آپ نے خود نبرد آزما ہونا ہے. کسی نے آ کر آپ کے لیے ہیلپ نہیں کرنی، لوگ آپ سے ہیلپ نہیں کریں گے، بلکہ آپ نے خود ان کو جو ہے وہ لے کر چلنا ہے تاکہ آپ جو ہے وہ ایک سکسیسفل انسان بن سکیں. لاسٹ پوائنٹ، ٹریٹ دی فیلیئرز ایز این اپرچونٹی. آخری میرا نقطہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ فیل ہو گئے تو اس کو اپرچونٹی لیں، اس کو ایک اللہ کی طرف سے موقع لیں، اس کو ایک جو ہے وہ سمجھ لیں اللہ نے آپ کو کوئی ریوارڈ دینا ہے. اللہ نے آپ کو ناکام نہیں کرنا، اللہ صرف آپ کو آزما رہا ہے کہ اتنا خوبصورت اتنا قیمتی انسان ہے میرے پاس، اب اس کو تھوڑا سا ذرا میں جو ہے وہ ایک تھوڑا دھچکا دیتا ہوں، تھوڑا سا اس کو ذرا میں آزماتا ہوں کہ یہ کس حد تک جو ہے وہ کامیابی کی طرف جاتا ہے. تو آپ سٹرگل کو اپنی کو زیادہ کریں. اگر آپ 6 آورز کام کرتے ہیں تو آپ 12 کریں.
اگر آپ 6-8 گھنٹے کرتے ہیں تو آپ اس کو 14 گھنٹے کریں، لیکن آپ یہ نہ سوچیں کہ میں پچھلی دفعہ ناکام ہو گیا تو ابھی بھی ہو جاؤں گا، بلکہ ہر دفعہ یہ سوچیں کہ انشاءاللہ اس دفعہ میں وہ جو میری خامیاں تھیں، یہ جو میری ویکنسز رہ گئی ہیں ڈیورنگ جو اسائنمنٹ تھی آپ کی، اس کے درمیان جو میری جو میری ویکنسز رہ گئی ہیں ان کو آپ اوور کم کریں، خود اوور کم کر کے اس کو ایک اپرچونٹی کنسیڈر کریں۔ امید ہے چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، یہ آپ کی زندگی میں انشاءاللہ جو ہے وہ پازیٹیو چینجز لائے گی۔ وہ لوگ جو ڈس اپوائنٹ ہو چکے ہیں وہ انشاءاللہ جو ہے وہ دوبارہ زندگی کی طرف آئیں گے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ اچھے سے اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔